السلام علیکم ناظرین، بابر اعظم کو میں نے بتایا کہ ورلڈ کپ میں روہت شرما کو کیسے آؤٹ کرنا ہے۔ اس سے پہلے ہم آپ کو تفصیلات سے آگاہ کرتے چلیں گے۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی جڑے بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں۔ میں نے کہا کہ شہنشاہ آفریدی کو 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے بولنگ کرائیں، ایک فیلڈر شارٹ لیگ 1.45 کے اینگل پر کھڑا کریں، شہین 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے ان سوئنگ یارکر کریں، آپ اسے آؤٹ کر لو گے۔ چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کا یہ کہنا ہے۔ دونوں ہندوستانی اوپنر کو بچھاڑ دیا۔ پی سی بی کے ساتھ ایک کاسٹ انٹرویو میں رمیز راجہ نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے بابر اعظم کو قومی ٹیم کے ورلڈ کپ کے لیے روانہ ہونے سے قبل روہت شرما کو آؤٹ کرنے کے بارے میں نکات فراہم کیے تھے۔ رمیز راجہ کا کہنا تھا کہ بابر اعظم ورلڈ کپ کے لیے روانہ ہوئے تو پہلے میں نے اس کو سب کچھ سمجھا۔